हेलो एवरीवन, दिस इज़ मी सादिया है और मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक और रीडिंग जो कि होगी फॉर हूएवर नीड्स इट। टॉपिक रीडिंग करेगा उन लोगों के लिए जो राइट नाउ नो कॉन्टैक्ट की सिचुएशन में है और जानना चाहते हैं कि क्या नेक्स्ट 48 आवर्स में आपके पर्सन से कोई भी बातचीत हो पाएगी, हाँ या ना। सो इस रीडिंग में हम और को गाइडेंस भी ऐड करेंगे टू गेट यू नो कि आपको गिवन सिचुएशन में क्या करना चाहिए जिससे आपकी कम्युनिकेशन स्टार्ट हो सके पर्सन के साथ। सो रीडिंग शुरू करने से पहले रिमाइंड करवाऊँगी कि ये एक जनरल रीड है, सबके साथ मैच कर भी सकती है और नहीं भी। सो जो बातें मैच करती हैं आप उन मैसेजेस को पिक करो और बाकी सबको छोड़ दो। अगर आप पर्सनल रीडिंग्स चाहते हो पेपॉल से ईजी पैसा से पेमेंट कर सकते हो, सिर्फ तभी रिचार्ज करो ताकि आपका भी टाइम वेस्ट नहीं हो और मेरा भी। सो लेट्स सी, क्या नेक्स्ट 48 आवर्स में आपकी कोई भी बातचीत होगी, हाँ या ना। वाओ, द आंसर इज़ अ बिग नो ऑलरेडी। मुझे लगता है कि नेक्स्ट 48 आवर्स में आपका जो कनेक्शन है जिस इंसान के साथ, जो आप आप मेजॉरिटी लोगों में से मुझे लगता है कि आपकी जो इस इंसान के साथ जो बॉन्डिंग है, जो रिलेशनशिप है, उसमें काफ़ी हद तक जो सिचुएशंस ख़राब हुई हैं उसमें उन उन सब सिचुएशंस को सोच कर आपके जहन में बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी आती है। जिस तरह से चीज़ें एंड हुई, जो रीजंस रहे, जो पर्सन का एटीट्यूड रहा, मुझे लगता है कि इट हैज़ हर्ट यू अ लॉट और आपके माइंड में एक आपको एक चीज़ इमोशनली स्कार कर गई है। उस इंसान का रॉन्ग एटीट्यूड, उसके साथ रहना, काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हुई हैं इस कनेक्शन में जहाँ पर अब अगर आप आप चाहो भी इस कनेक्शन से निकलना, तो मुझे लगता है कि आपको लगता है कि बहुत मुश्किल है। इसीलिए शायद आप इस कनेक्शन में इस इंसान का स्टिल वेट करते हो, स्टिल चाहते हो कि कम्युनिकेशन हो और चीज़ें क्लैरिफाई हो या एटलीस्ट क्लोजर मिले। आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे भी हो सकते हैं जिनमें क्लोजर ही नहीं मिला कनेक्शन में। रैंडमली पर्सन ने आपको ब्लॉक कर दिया या आपकी ज़िंदगी से चला गया, तो हो सकता है कि वो सिचुएशंस भी हुई हों। लेकिन टू बी वेरी ऑनेस्ट, मुझे लगता है कि नेक्स्ट 48 आवर्स में ये जो आपका एक आपको जो नेगेटिविटी फील होती है इस कनेक्शन को जब भी आप देखते हो और जो पेन और सफरिंग होती है, मुझे लगता है कि फाइनली नेक्स्ट 48 आवर्स में आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसा होगा जहाँ पर आप अपने आप को इससे निकाल पाओगे। कम्युनिकेशन मुझे होती दिख नहीं रही है नेक्स्ट 48 आवर्स में। आई डोंट सी एनी कम्युनिकेशन कमिंग। लेकिन मुझे लगता है कि जो आपके लिए जो आपका एक ट्रॉमा की तरह रहा है पूरा फेज़, जहाँ पर आप वेट करते आए हो, जिस तरह से ब्रेकअप हुआ वहाँ से स्टार्ट होकर जो वेटिंग आपका रहा सिनेरियो, मुझे लगता है कि वो एक ट्रॉमा से कम नहीं है। जितना ज़्यादा आपने वेट किया उतना ज़्यादा आप अपने आप को और शायद आप रोते रहे होगे, आप अपने आप को ब्लेम करते रहते होगे, आपके जहन में नेगेटिविटी या नेगेटिव ब्लॉक्स बनते आए होंगे। अब मुझे लगता है कि एज यू मूव टूवर्ड्स द एंड ऑफ द 48 आवर्स, मुझे लगता है कि आप अपने आप को इस बैगेज से आज़ाद कर लोगे। आप इस एक्सपेक्टेशन से आज़ाद कर जाओगे अपने आप को कि आपको ये पर्सन चाहिए भी या आपको इसका और इंतज़ार है भी। कहीं ना कहीं ये जो पेन और सफरिंग है वो इस हद तक चली जाएगी कि आपको लगेगा कि इनफ इज़ इनफ। वो सिचुएशन मुझे यहाँ पे डेवलप होती दिख रही है, मुझे कम्युनिकेशन आती यहाँ पे दिख नहीं रही है। इट्स मोर लाइक आप अपने आप को खुद इस सिचुएशन से निकालोगे नेक्स्ट 48 आवर्स में, और फिर उसके बाद आप वेट नहीं करोगे इस इंसान का या इस इंसान से किसी भी तरह की कम्युनिकेशन का। मुझे लगता है कि उसके बाद आप बस यू आर गोइंग टू वर्क ऑन योर हीलिंग। मुझे नहीं लगता कि उसके बाद ये पर्सन आपको अगर अप्रोच भी करता है तो आप इस कनेक्शन में गिव इन करोगे। अनदर वी डू हैव द आर्टिस्ट। मुझे लगता है कि जो नेक्स्ट 48 आवर्स है ना वो आपके लिए बहुत ज़्यादा टू बी वेरी ऑनेस्ट बहुत ज़्यादा पेनफुल रहेंगे। आप हो सकता है कि एक होता है ना कि आप फाइनली आप एक सिचुएशन के ऊपर रो कर अपना दिल हल्का करके आप सोचोगे कि नहीं, अब मुझे और अपने आप के साथ ये जुल्म नहीं करना। तो उस तरह की सिचुएशन मुझे यहाँ पे दिख रही है कि आप अपने आप को उस सिचुएशन से खुद निकालोगे नेक्स्ट 48 आवर्स में। उसके बाद देयर इज़ नो वे बैक टू दैट पर्सन और दैट सिचुएशन अगैन। आप कभी भी अपने आप को इस सिचुएशन में फिर से नहीं डालोगे। अगर ये पर्सन वापस आता है, अपने प्यार का इजहार करता है, अगर आपसे शादी की इंटेंशन शेयर करता है, कुछ भी ऐसा करता है, तो भी मुझे लगता है कि आप हज़ार दफ़ा सोचोगे कि आपने इस इंसान को चांस देना है या नहीं। लेकिन नेक्स्ट 48 आवर्स में मुझे कम्युनिकेशन होती दिख नहीं रही है। मुझे लगता है कि आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना भी आपके लिए मुश्किल है। आप इससे तो निकल आओगे, लेकिन आप आगे जाने में, किसी और रिलेशनशिप में जाने में, इट्स गोना टेक यू टाइम। आप इसको
کہ کوئی بھی ایسا آفر آئے گا, کوئی بھی ایسا پرسن اگر آپ کی زندگی میں آتا ہے, یو آر گوئنگ ٹو ہیو ٹف ٹائم. آپ کو لگے گا کہ پھر سے ہرٹ نہ ہو جاؤ, پھر سے سفر نہ کرو, ڈس اپوائنٹمنٹ نہ ہو جائے کہیں. مجھے لگتا ہے کہ آپ کی لو لائف میں کوئی نیا پرسن آئے گا آفٹر دس اینڈنگ, جو مجھے لگ رہا ہے کہ ایک فیز آپ کا اینڈ ہو جائے گا, ایک ٹاکسسٹی کا, ایک نیگیٹیوٹی کا. اس کے بعد مجھے لگ رہا ہے آپ کی زندگی میں کوئی نیا پرسن آئے گا جو کہ مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ پرسن یہ سیم پرسن ہے جو مجھے آتے دکھ رہا ہے یہاں پر مجھے. لیکن یہ فیئر ہو رہا ہے آپ کے لیے کہ آپ اپنے پاس میں سے اگر نہیں نکلو گے تو آپ, اور اگر آپ ہیل نہیں کرو گے تو آپ, جو یہ پرسن آپ کی زندگی میں آ رہا ہے, آپ اس کو ہرٹ کر سکتے ہو. سو اس لیے میں سجیسٹ کروں گی کہ اس انسان کو آپ نے اس انسان کی وجہ سے اس طرح سے ٹریٹ نہیں کرنا جیسے اس انسان نے آپ کو کیا تھا. یو ہیو ٹو ہیل یور سیلف. آپ نے دعا آپ کی کیا تھی, آپ کو شادی کرنی ہے, آپ کو ہیپی ریلیشن شپ چاہیے, آپ کی کمٹمنٹ چاہیے, جو بھی آپ کی وہ دعا تھی لو لائف کو لے کر, اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے اپنی زندگی کے ڈیسیجنز لینا. اس انسان کی بیس پہ جو کہ جس کی کمیونیکیشن کا ویٹ کر رہے تھے, اس کی بیس پہ آپ نے اپنی لائف کے ڈیسیجن نہیں لینے ہیں. کیونکہ اگر آپ لوگے تو مجھے لگتا ہے کہ آپ خود اپنے آپ کو لو سے دور کر کے خود اپنے آپ کو فردر ہرٹ کرو گے. سو ایک چیز تو آپ اچھا کر رہے ہو کہ آپ اس میں سے اپنے آپ کو نکال رہے ہو اور اس انسان کے بارے میں آپ فردر نہیں سوچو گے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم آئی وڈ سجیسٹ کہ آپ لو کو لے کر اپنا پرسپیکٹو پازیٹیو ہی رکھو. اگر ایک پرسن نے آپ کو پیار نہیں کیا, اگر آپ کو اس نے ویلیو نہیں کیا, ڈزنٹ مین کہ آپ ٹرسٹ کرنا بھول جاؤ گے, یا آپ آپ جسٹ ٹرائی ٹو لرن کہ آپ نے کیا مسٹیک کی تھی اس کنیکشن میں اس انسان کے ساتھ. ایک چیز میں یہاں پہ بہت کلیئرلی ایک بات کہوں گی کہ کوئی بھی ریلیشن شپ آپ کا ٹائم اگر لیتا ہے مور دین 2-3 months, اور میکسیمم بھی لے جاؤ 6 months, اور پھر بھی آپ کی شادی یا کمٹمنٹ نہیں ہوتی, انگیجمنٹ نہیں ہوتی ہے اس انسان سے, دین دس از اے ویسٹ آف ٹائم. اگر 2-3 مہینے سے 6 مہینے کا ٹائم میکسیمم رکھو کسی بھی انسان کو دینے کے لیے. اگر وہ فیملی میں آپ کو انٹروڈیوس نہیں کراتا ہے, چیزیں آگے نہیں لے کر جاتا ہے, دین دیٹ پرسن از جسٹ گونا ویسٹ یور ٹائم اینڈ ویسٹ یور لائف. سو اگر آپ کسی بھی ایسی سچویشن میں ہو تو آئی تھنک یہ آپ کے لیے انف ہونا چاہیے کہ آپ کو آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. جو پرسن تھا, جو جس کے ساتھ بھی آپ کمیونیکیشن چاہ رہے ہو, دیٹ پرسن از اے ویسٹ آف ٹائم, اور آپ کی لائف ویسٹ ہو جائے گی اس انسان کے پیچھے. لیکن آپ اس کو بلیم نہیں کر سکتے کیونکہ آپ نے چوز کیا ٹو ویٹ آن فار دیم. آپ چوز کر رہے ہو ٹو ویٹ آن فار دیم. یو ہیو ٹو موو آن. یہ بہت ہی ایک ایک امپورٹنٹ فیز ہے آپ کی زندگی کا, اور مجھے لگتا ہے کہ میجورٹی لوگ تو اس میں سے نکل آئیں گے. لیکن آگے بڑھنے میں مجھے لگ رہا ہے کہ آپ میں سے میجورٹی لوگوں کو ایشوز آئیں گے. پر ایٹ دا سیم ٹائم آئی ریئلی سی کہ کوئی نیا پرسن آپ کی زندگی میں آئے گا, اور اس کے بعد آپ کی لو لائف بالکل ویسی ہوگی جیسے آپ ڈیزائر کرتے ہو. لیٹس سی کہ گیون سرکمسٹانسز میں آپ کو کیا کرنے کی ضرورت ہے. واٹ از دا اوریکل گائیڈنس آپ کو آپ کے لیے ان دا گیون سچویشن. لیٹس سی, ایک سیکنڈ. مجھے لگتا ہے کہ آپ بہت زیادہ پیشنٹ رہ چکے ہو آلریڈی اپنی لو لائف کو لے کر. اٹس ٹائم فار یو ٹو ٹیک ایکشن. آپ بہت زیادہ ویٹ کر چکے ہو, بہت زیادہ اسٹرگل کر چکے ہو ٹو ہیو دا لو دیٹ یو وانٹ ان یور لائف. اور اٹس ٹائم کہ اب آپ اس لائف کے لیے جو آپ ڈیزائر کرتے ہو اس کے لیے آپ اس کی طرف کوئی ایکشن لو. اور مجھے لگتا ہے کہ میجورٹی لوگوں کے لیے جو آپ ڈیزائر کرتے ہو اپنی لو لائف میں وہ آپ کو اس انسان کے ساتھ نہیں ملے گا. یو ہیو ٹو بی پیشنٹ ود جو آپ ڈیزائر کرے اس کو لے کر. یو ہیو ٹو بلیو ان دا ڈیوائن ٹائمنگ, اور یو ہیو ٹو سرنڈر. یہ جو کرنٹ سچویشن ہے اس کو سرنڈر کرتے ہوئے آپ نے اپنے آپ کو جسٹ ایک ایکشن لینا ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو کسی بھی انہیلدی ریلیشن شپ میں جو کہ امبیلنس ہے اس سے نکالنا ہے. اور رائٹ ناؤ کیونکہ کمیونیکیشن نہیں ہو رہی ہے اور آپ چاہ رہے ہو کمیونیکیشن اور آپ سفر کر رہے ہو
اٹس ٹائم فار یو ٹو ٹیک اے اسٹیپ بیک. مجھے لگتا ہے کہ آپ میں سے بہت سارے لوگ اسٹل اسٹرگل کریں گے ٹو موو آن. آپ اسٹل چوز کرو گے کہ نہیں، یو وانٹ ٹو اسٹک اراؤنڈ. ٹو بی ویری آنیسٹ، جو اس پرسن کی انرجی ہے جو آپ کی زندگی میں جس کا آپ ویٹ کر رہے ہو، یہ آپ کی زندگی میں صرف اور صرف پین اور سفرنگ دیتا آیا ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ آگے بھی یہی سلسلہ چلے گا. اگر آپ اس انسان کے ساتھ رہنا چاہتے ہو، دیٹس یور چوائس، یور کال. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آئی وڈ سجیسٹ کہ آپ موو آن کرو گیون سرکمسٹانسز میں. ٹیک ایکشن اوے فرام دیم. جتنا زیادہ آپ اپنے آپ کو اس سچویشن میں رکھو گے، اتنا زیادہ پرسن آپ کو اور سفر کروائے گا. کیونکہ یہ پرسن جب تک آپ اپنے آپ کو کمپلیٹلی پل اوے نہیں کرتے ہو، اس انسان سے دور نہیں کرتے ہو، دس پرسن کین فیل کہ یو نیڈ دیم بیڈلی. آپ کی انرجی وہ فیل کر سکتے ہیں کہ یو وانٹ دیم بیڈلی. سو اٹس ویری امپارٹنٹ کہ آپ موو آن کرو. اور ٹو بی ویری آنیسٹ، مجھے یہ پرسن آپ کی زندگی میں آتے دکھ بھی نہیں رہا اینی ٹائم سون. آئی ریئلی فیل لائک کہ ایک نیا پرسن آ رہا ہے ود اے نیو انرجی، ود ریسپیکٹ اینڈ لو ٹو گیو یو. سو یہ ریڈنگ آپ لوگوں کی اگر آپ کو ہیلپ کیا ہو، گائڈ کیا ہو، تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کرو. چلے ٹو دا نیکسٹ ریڈنگ آپ لوگوں کے لیے. ٹیک کیئر، بائے.